محمد محمد ہے، علی محمد ہے، حسن محمد ہے، حسین محمد ہے، سجاد محمد ہے، باقر محمد ہے، موسیٰ محمد ہے، جعفر محمد ہے، رضا محمد ہے، تقی محمد ہے، نقی محمد ہے، عسکری محمد ہے، پردے میں آخری بادشاہ بھی محمد ہے، شیعت یہاں نہیں شیعتی سے آگے شروع ہوتی ہے، اکبر بھی محمد ہے، اصغر بھی محمد ہے، جعفر بھی محمد ہے، عقیل بھی محمد ہے، طالب بھی محمد ہے، اس گھر کا چھوٹا بھی محمد، اس گھر کا بڑا بھی محمد۔ ایک بندے نے امام سے کے پوچھا، اس نے کہا مولا یہ حدیث برحق ہے، کیا وہ سارے محمد ہیں؟ امام نے کہا بے شک یہ حدیث سچ ہے، نبی کا کلام پہ شک نہیں ہوتا۔ اس نے کہا اگر آپ سارے محمد ہیں پھر آمی علی کیوں ہے، کیوں حسن کیوں ہے، کیوں حسین کیوں ہے، کیوں سجاد کیوں ہے؟ امام نے کہا تو نے انصاف نہیں کیا، دیوار سے قرآن اٹھا، اس نے قرآن اٹھایا، امام نے کہا میرے ہاتھ پر رکھ، اس نے ہاتھ پر رکھا، امام نے کہا اب بتائیے کیا ہے؟ اس نے کہا قرآن ہے، سوچ کے بتا کیا ہے؟ قرآن ہے، پھر سوچ کے بتا کیا ہے؟ اس نے کہا مولا قرآن ہے۔ فرمایا اگر یہ قرآن ہے یہ یاسین کیوں ہے، یہ مزمل کیوں ہے، یہ مدثر کیوں ہے، یہ طٰہٰ کیوں ہے؟ اس نے کہا مولا یہ بکرے تو سوتے، سوتے تو قرآن۔